شاہ سلطان سنیدہ حسین پیش کر رہا ہوں، اس کے بعد اجازت۔ نہ پوچھئے کہ کیا حسین ہے، ایسا بادشاہ حسین ہے، خدا انتہا حسین ہے، کرم کی انتہا حسین ہے۔ دین کی پناہ حسین ہے، کہ دین کی پناہ حسین ہے۔ دوسرا حسین ہے، نہ کوئی دوسرا حسین ہے۔ اس کلام کا خوبصورت شعر اور اسی پہ اختتام کرتے ہوئے، جگہ جگہ جو چاہوں گا کھڑا حسین ہے، کہ ہر طرف کھڑا حسین اور نعت رسول مقبول سے ہمارے دلوں کو منور کرو۔